اب وندر میں قومی شاہراہ پر مسافر بس اور ٹرالر کے درمیان تصادم حادثے میں ایک خاتون سمیت دو افراد جاں بحق، متعدد افراد زخمی۔ حادثے کے زخمیوں میں مرد، بچے، خواتین شامل۔ حادثے میں جاں بحق ہونے والے افراد کی لاشوں اور زخمیوں کو وندر ہسپتال منتقل کیا جا رہا ہے۔ What does it take to dream, to aspire, to be better every day? It takes vision to pave the way for a better future. It takes discipline to create synergy. And it takes courage to